بسم الله الرحمن الرحيم إليك فأدوك وأنا وكيف حتى رجعي منك وان ترت إلهي إذا لم أسألك فتعطيني فمن ذا الذي أسأله فيعطيني إلهي إذا لم تدر إليك فترمي فمن ذا الذي أتدر إليه فيرمني إلهي فكما فلكت بحر لموسى عليه السلام والنجاة وسالك أن تصلي على محمد وآل محمد بفضلك ورحمتك يا علم الظاهرين صلوات سردار دی ذات تے سبحان اللہ سبحان اللہ اور میرے شیعہ سنی بھائیاں او سید جسے خدا نہ بنائے میرا امام نہیں امام اور امام ولو کان سبیا امام امام اگر پینگے وچ ہوے امام امام اگر شک میں مادر وچ ہوے امام بال ہوے دشمن کا سوال ہوے مغلوب نہ تھی سی ہمیشہ غالب رہا سی تو لہذا میں اپنے عقیدے دیتا ہے دس ایسا شیعہ لوگ کیے جائے امام نو تسلیم کر دیا بدا کسے دے اعتقاد نال کوئی مقصد نہیں اپنا عقیدہ چھوڑو نہیں کسے دے عقیدے نو چھیڑو نہیں لہذا میں اپنے عقیدے دیتا ہے دسنا جو شیعہ لوگ کے جے امام نو تسلیم کرتے ہیں سمجھدار حضرات شاہ صاحب آتے جسے خدا نہ بنائے میرا امام نہیں جو کسی کے کام نہ آئے میرا امام نہیں میں کے جے امام مندہ بھائی جان میرے امام تو سجدوں میں سر کٹاتے ہیں قضا سے خوف جو کھائے میرا امام نہیں میرا موت تو ڈرے ہو میرا امام نہیں بولے تھوڑا بعد رکھ میرے امام دی کی شان ہے مطلب میرے امام تو زنجیر ہے اصولوں کی میرے امام تو تصویر ہے رسولوں کی سبحان اللہ بڑا آباد رکھ مجمع بہت کم ہے جڑے مہار صاحبان دے پیارے ذاکرن
ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਤਾਂ ਠੀਕ ਟਾਈਮ ਤੇ ਰੂਹ ਕਿਤੇ ਟੋੜ ਦਿੱਤਾ। ਅਸੀਂ ਤਕਦੀਰ ਦੇ ਬਾਰੇ ਮੈਂ ਵੈਸੇ ਆਇਆ ਹਾਂ ਮੇਰੀ ਬਰਾਦਰੀ ਇਹਨਾਂ ਲੋਕਾਂ ਨਾਲ 40 ਸਾਲ ਦੀ ਮੈਂ 2 ਬੱਚਾ 3 ਮਿਸ ਕੀਤੀਆਂ ਨੇ। ਮੈਂ ਆਪਣਾ ਕਦਾ ਬਲਾਵਣ ਆਇਆ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਅੱਗੇ ਹੁਣ ਮੇਰੀ ਆਪਣੀ ਮਰਜ਼ੀ ਮੈਂ ਬਰਾਦਰੀ ਦਾ ਜ਼ਰਾ ਮਜ਼ਬੂਤ ਆਦਮੀ ਹਾਂ ਔਰ ਮੈਂ ਆਮ ਆਦਮੀਆਂ ਨਾਲ ਬਰਾਦਰੀ ਲਾਉਂਦਾ ਹੀ ਉੱਚਾ ਆਦਮੀ ਨੇ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਵਿੱਚ ਜਿਹਦੇ ਨਾਲ ਮੈਂ ਮੇਰੀ ਦੋਸਤੀ ਹੈ ਅਤੇ ਮੈਂ ਸਿਰਫ ਜ਼ਾਕਰੀ ਮੇਰਾ ਖਾਤਾ ਹੁੰਦਾ ਮੈਂ ਬਰਾਦਰੀ ਕਿਸੇ ਨਾਲ ਨਹੀਂ ਰੱਖਦਾ। ਤੋ ਬਹਰਹਾਲ ਇਹਨਾਂ ਲੋਕਾਂ ਨਾਲ ਮੇਰੀ 40 ਸਾਲ ਤੋਂ ਸੰਗਤ ਹੈ। ਵੈਸੇ ਇਹਨਾਂ ਮੈਨੂੰ ਸੱਦਿਆ ਨਹੀਂ, ਅੱਲਾਹ ਪਾਕ ਦੀ ਕਸਮ ਮੈਨੂੰ ਦਾਵਤ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ ਔਰ ਮੈਂ ਇੰਨੇ ਹਜ਼ਾਰ ਦੀ ਮਜਲਿਸ ਛੋੜ ਕੇ ਨਾ ਆਇਆ ਹੋਵਾਂ ਤਾਂ ਮੈਂ ਲਾਂਤੀ ਹੋ। ਮੈਂ ਮਜਲਿਸ ਛੋੜ ਕੇ ਆਇਆ ਸਿਰਫ ਕਿਸ ਵਾਸਤੇ ਕਿ ਜਿਹੜੀ ਉਹ ਲਾਈਨ ਕਾਇਮ ਹੋਈ ਹੋਈ ਹੈ ਨਾ ਉਹ ਮੇਰੀ ਤਰਫੋਂ ਨਾ ਟੁੱਟੇ। ਮਾਸ਼ਾ ਅੱਲਾਹ, ਮੈਂ ਆਪਣੀ ਲਾਈਨ ਬਰਾਦਰੀ ਵਾਲੀ ਕਾਇਮ ਕਰਨ ਆਇਆ ਤੇ ਇਸ਼ਤਿਹਾਰ ਵਿੱਚ ਮੇਰਾ ਨਾਂ ਹੁੰਦਾ ਇਹ ਮਜਮਾ ਨਾ ਹੁੰਦਾ, ਤੁਹਾਡੇ ਜਿਤਨਾ ਅਹਿਲ ਸੁਨਨਤ ਜਮਾਤ ਹੀ ਹੁੰਦੇ, ਸਮਝ ਆਈ। ਤੋ ਬਹਰਹਾਲ ਇਹਨਾਂ ਮੇਰਾ ਨਾਂ ਇਸ਼ਤਿਹਾਰ ਵਿੱਚ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤਾ, ਨਵੇਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇਹਨਾਂ ਮੈਨੂੰ ਦਾਵਤ ਕੀਤੀ ਹੈ ਆਪਣਾ ਗਾਟਾ ਕਹਿੰਦੇ ਮੈਂ ਤਾਂ ਜ਼ੋਰੀ ਤੇ ਆ ਗਿਆ। ਤੋ ਲਿਹਾਜ਼ਾ ਹੁਣ ਮੇਰੀ ਮਰਜ਼ੀ ਹੈ ਮੈਂ 2 ਮਿੰਟ ਪੜ੍ਹਾਂ, 10 ਮਿੰਟ ਪੜ੍ਹਾਂ, ਅੱਧਾ ਘੰਟਾ ਪੜ੍ਹਾਂ, 4 ਘੰਟੇ ਪੜ੍ਹਾਂ। ਸਲਵਾਤ ਪੜ੍ਹੋ ਸੈਯਦੀ ਦਾ ਉਹ ਤਿਖਲੇ ਚਿਹਰੇ ਨਾਲ ਜਨਾ ਤੁਸੀਂ ਜ਼ਮੀਨ ਮੱਲੀ ਸਾਡੇ ਕੱਲ ਆਗਰ ਸਾਹਿਬ ਵੀ ਪੜ੍ਹਨਾ, ਕੰਬਰ ਸਾਹਿਬ ਵੀ ਪੜ੍ਹਨਾ ਤੇ ਮੇਰੇ ਖਿਆਲ ਵਿੱਚ ਬਾਕੀ ਦਾ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਤੇ ਘਰੋਂ ਅਗਲੇ ਹੋ ਕੇ ਰੋਟੀ ਖਾ ਕੇ ਖਾਣਾ ਖਾ ਕੇ ਫਿਰ ਆ ਜਾ। ਮੌਲਾਬਾਦ ਰੱਖੇ ਇੱਕ ਸਲਵਾਤ ਪੜ੍ਹੋ ਸੈਯਦੀ ਦਾ ਉਹ ਤਿਖਲੇ ਚਿਹਰੇ ਨਾਲ ਜਨਾ। ਵੈਸੇ ਤਾਂ ਹਰ ਆਦਮੀ ਨੂੰ ਨਮਾਜ਼ ਪੜ੍ਹਨੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ, ਤੁਸੀਂ ਥੋੜ੍ਹੀ ਜਿਹੀ ਤਬੀਅਤ ਮਿਲੇ ਸੋ ਤੇ ਮੂਡ ਮੇਰੇ ਅੱਗੇ ਖਰਾਬ ਹੈ ਤੇ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਮੂਡ ਖਰਾਬ ਆਪਣਾ ਆਪਣੇ ਖਰਾਬ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਤਾਂ ਸ਼ਾਇਦ ਮੈਂ ਰੜੀਆ ਤੇ ਚੜ ਜਾਵਾਂ। ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਕਰੋ ਤੇ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਥੋੜ੍ਹੀ ਜਿਹੀ ਲਿਫਟ ਦਿੱਤੀ ਤਾਂ ਹੋ ਸਕਦਾ ਮੈਂ ਜ਼ਾਕਿਰ ਤਾਂ ਠੀਕ ਠਾਕ ਹਾਂ, ਕਿਸੇ ਤੇ ਕਮੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਜਾ ਫਿਰ ਪਤਾ ਤੁਸੀਂ ਜੇ ਥੋੜ੍ਹੀ ਜਿਹੀ ਤਬੀਅਤ ਮਿਲਾਈ ਤਾਂ ਮਜਲਿਸ ਮੈਂ ਵੀ ਪਰਸਾਂ ਜਿਵੇਂ ਲੱਖ ਦੇ ਮਜਲਿਸ ਪੜੀ। ਮੇਰੀ ਤਰਫੋਂ ਕਮੀ ਰਹਾ ਸੀ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਕਮੀ ਨਾ ਦਿਖਾਈ। ਨਾਰਾਏ ਤਕਬੀਰ, ਨਾਰਾਏ ਰਿਸਾਲਤ, ਨਾਰਾਏ ਹੈਦਰੀ, ਬਾਬਾ ਦੇ ਬੁਲੰਦ ਸਲਾਵਾਤ। ਮੌਲਾਬਾਦ ਰੱਖੇ ਸਲਵਾਤ ਪੜ੍ਹੋ ਸੈਯਦੀ ਦਾ ਉਹ ਤਿਖਲੇ ਚਿਹਰੇ ਨਾਲ ਜਨਾ। ਵੈਸੇ ਨਮਾਜ਼ ਤਾਂ ਹਰ ਆਦਮੀ ਨੂੰ ਪੜ੍ਹਨੀ ਚਾਹੀਦੀ ਲੇਕਿਨ ਜਿਹੜੇ ਵੱਡੇ ਨਮਾਜ਼ੀ ਉਹ ਆਪਣੀਆਂ ਨਮਾਜ਼ਾਂ ਤੇ ਨਾਜ਼ ਕਰਦੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਜ਼ਿਆਦਾ ਫਰਜ਼ ਹੈ ਜੋ ਅਲੀਮ ਨਾਮ ਇਮਾਮ ਨਾਲ ਜ਼ਿਆਦਾ ਪਿਆਰ ਕਰੇ। ਜਿਹੜੇ ਵੱਡੇ ਨਮਾਜ਼ੀ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਸੱਜਦੇ ਕਿਉਂ ਉਹਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸੇ ਨਾ ਵਿਲਾਦਤ ਨਹੀਂ ਹੋਤੀ ਨਬੀਓ ਕੋ ਵੀ ਹਾਸਿਲ ਯੇ ਸਾਦਤ ਵਿਲਾਦਤ ਕਿਬਲਾ ਹੈ ਮੁਸਲਮਾਨ ਕਾ ਬਚਾ ਖਾਨਾ ਹੈਦਰ ਮੋੜ ਕੇ ਕਿਬਲਾ ਸੇ ਇਬਾਦਤ ਨਹੀਂ ਹੋਤੀ। ਬੜਾ ਦਰਦ ਆਉਂਦਾ ਹੈ ਜਦੋਂ ਕੋਈ ਜ਼ਾਲਿਮ ਲੋਕ ਆਉਂਦੇ ਨੇ, ਦੇਖੋ ਜੀ ਇਹ ਲੱਕੜੀ ਹੈ, ਇਹ ਕੱਪੜਾ ਹੈ, ਚੁੰਮਦੇ ਫਿਰਦੇ ਨੇ ਕਮਲੀ ਕੌਮ। ਅੱਜ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਫੈਸਲਾ ਕੁੰਨ ਰੁਬਾਈ ਸੁਣਾਉ ਨਾ ਕਿ ਇਹ ਲੱਕੜੀ ਨਹੀਂ, ਇਹ ਕੱਪੜਾ ਨਹੀਂ, ਇਹ ਕਿਆ ਹੈ? ਇਹ ਰਗਾਦੀ ਦਾ ਆਲਮ ਹੈ, ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ। ਇਹ ਕਿਆ ਹੈ ਜਨਾਬ? ਦੇ ਰਗਾਦੀ ਦੇ ਮੁਰੀਦ ਤੋਂ ਅੱਬਾਸ ਕੇ ਆਲਮ ਕੋ ਨਿਸ਼ਾਨੇ ਵਫਾ ਕਹੋ ਔਰ ਕਰਬਲਾ ਕੀ ਖਾਕ ਕੋ ਖਾ ਕੇ ਜਬਾ ਕਹੋ।
بھی یہ صدائے فرات سے ابا سے با وفا کو وفا کا خدا کہو نعرہ حیدری مختصر یہ مجلس بھائی جان وقت نہیں پڑھنے والے بہت کافی ہستیاں بڑی بڑی تشریف فرمائے تو ایک جملہ مصاحب نہ سن لو میں اپنے حصے کا تھوڑا جا مصاحب پڑھا اللہ جانے شاعر کون ہے میں نے نہیں پتا جنہ لوگوں گھر اولاد تو کائنات ہر شہ تیدا درد پیار ہے مہمان سے تو بند سنو مر بجنا ہے زندگی کا کوئی پتا نہیں فانی جہان ہے ہر مجلس نو آخری مجلس سمجھو یہ دولت یہ بنگلے ہر چیز اتنے رہ جانی اللہ جانے کفن نصیب ہوے یا نہ ہو تو لہذا یہ چند منٹ یا گھنٹہ حسین دے غم وچ گزرا سو بڑی بات ہے تو لہذا میں بند پڑھنا اللہ جانے شاعر کون مقتول نہیں آدھا او قاتل کو الحمدللہ تھوڑے ہو لیکن ہو درد والے صحیح لوگ آدم مقتول نہیں آدھا او قاتل کو پیا ہے کد گن سائے یہ پیاسا ہے تو پی گن پانی نزدیک ہی دریا سیادا دم کوئی نہیں رہ گیا کر بل نہیں تھکتا بابا مبارک آئی نہ تھکتے سیادا تھا مدد کوئی نہیں رہ گیا کر بل میں نے مر کے پتر بھرائے ہر ضرب تے صحیح ادا نہ وہ تیری قسمت آن دی نراضی مولا تھوڑے نراضی ہوئے بھائی سچے سیوا شیعہ سنیو میرے بھائیو پہلی ضرب چلیے آدم نے تبا چھوڑا دوجی ضرب چلیے نوح نے تبا چھوڑا اور نہ تھکن والی قوم ضربا چل دیا رہی ہیں نبی آ تبا چھوڑے دے رہے یہ چلیے داوی ضرب رسول دا پاسے تے ہاتھ ہے آوازا یا علی تو جاتے بچڑا جائے بچڑے بچڑا جانی میں ٹریا وینا میرے شریف بھائی رسول پاک نے کبا چھوڑا ہے حسین خنجر تلے طرف آوانا لالا تیڈا او حسین جنو موڑھے تے چیندہ آوے آج غریب لے کے چھوڑی وین آوانا مولا کبیا کس دے میں نہیں دیکھ سکتا پھر میں تسی آپ حسابت محسوس نہیں کرنی بھائی آن جو آنکھ ہمیشہ دیر میں نم نہیں ہوتی وہ یزید و شمر کی آنکھوں سے کم نہیں ہوتی میری ایک حسین دے غم وچ نہ روئے ہو کوئی آکے بابا میری لکھ مجال یہ
چالیے نامی ضرب یارویں ضرب علی نے ٹبا چھوڑا بارویں ضرب تے حسن نے ٹبا چھوڑا پھر حسین تڑپ ہے نہیں چھوڑے نے تو بھی چھوڑی وے نے آواز بہو کا پہ کس دے چلیے تیرویں ضرب جڑے گھروں رو وڑ آیا بابا جڑے نہ تھک دے سجدے دے دار دے پاک بتول دا پاسے تے ہاتھ آواز زینب بچڑا تو جا تے بھرا جانی خوشیو تیرویں ضرب نال سر جدا ہویا میری زبان سر تاریخ میرا ملے اس بے غیرت نے انہاں زلفاں چھت پایا ہے لعنت لعنت میں رسول چم رہا ایویں سر چایا سی بلند کیتا جناب نانا بھی آلیا دا لال اما میں اجڑ گئی میرے ویر دا سر نہیں کھڑوتا سر جدا ہویا ہے مسلمان خیمہ نو لٹنا شروع کر دیتا ہے لعنت سارے آنکھو لعنت مسلمان نے لٹ دیا گٹھڑیاں بڑھائیاں شمر ہی دوڑا ہے اس بھی گٹھڑی بڑھائی ہے لٹ دی جناب دھن اب آلیا دی چادر اور کسے جرات نہیں کی تھی میں نو غازی دی علمہ دی قسم ہے اس بے غیرت نے دے نال چادر لہائی ہے پتا دے جو روندے کیوں آئے بھائی جان میں نو چون پترے دی قسم ہے کسے نہیں جرت کی تھی میری سین دے سر تو چادر لہاون دی پوچھ رہا علماء تو اس شمر بے غیرت نے بطول دی دھی دی چادر نے دے نال لہائی ہے گٹھڑی کی بدھی ہے تر پیا ہے دو سپاہی دعا کیا دل شمار تیرا خیمہ ان تمتل گائے ان کن پہ وینے شمارات ہے ان دی لاش تے وینہ ہو جے دے بانوا دے سپاہی دل شمر تیرا خیمہ تیل تے ان کن پہ وینے شمارات ہے ان دی لاش تے ویدا ہو جہدے بانوا تے آہی کل سادات کون آلے جیڑا سینہ سنیا بھیڑ اپنی دی کوئی غیر سنے آواز شمارات ہے کوکو نسلا ہے تینے کافلے دا اچھا بدال دیتا ہے اندالے اٹھی دیکھ دا صحیح دن چادا دے وہ بیٹھی پڑھ دیئے ہی بھائر نماز لائی تیری بھائر دی چادر میرے کولے اور کوئی بس لگ نہیں چلا میں جو چانان ہو گیا ہے الحمدللہ ساری رات لٹی دی رہی ہے اور رات رات ہے بھائی میں جملہ رات پڑا بے درد زمانہ ظالم زمانہ میرے ملنگ مولائی جدو پیٹے میں قیم کوکا مار کے گھر بار چھوڑ کے کوک مار کے رو دن حسین نس دا پاوا پکڑ گیا دا میرا مولا میں انہ دی سفارش نہ کرتے کہ دی کر جنہیں گھر بار چھوڑ کے شام رات
تک روندے پئے انہاں کو میری دھیاں نوں تماچے لگدے دسے او جڑے کوکا مار کے روندے پئے انہاں کو میری بھیڑیاں دے بھیڑی چادر لہدی نچیاں الحمدللہ پتھوڑا جا پٹ کے مکار دے وین بس اگو گولی کی ہاں الحمدللہ ساری رات سیدہ دی بال گلے دی رہی ہے جڑے اد رات بھلیے بال کٹھے ہوئے رب نے نبی علی دی کلثوم مینو ڈوں بار نظر نہیں پیا دے علاوہ حسین تلاش کری جبے دی گیڑا نالے دی آئین کیا دیکھن چوڑی گلت باپا کے ستی ہوئی جناب نے نبی علی تو جانو بہ گئے موڈے لا کے ادی اٹھو میرے غریب بچنے اٹھو میرے اللہ راسی بچنے کلثوم پٹ کیا دی کینو پے گگنی بال تے مر گئے نی بیبی ادے کیویں موئے لوا دے سینے تے دیکھ او میں مر ونجا سیدا دی کمیز دے بٹن کھول کیا دیکھے گھوڑن دے سوندا ہے سیدا دے بال گھوڑا تلے آ کے مارے گئے ہیں نکلا جناب زینب علیہ چاہیے دوجی کلثوم چاہیے سیدا دی فراد منہ کر گیا دی علی بھین لاشا چاہیے وتی ہے میری مجال میرے شریف بھائیو سید آدی نے بال ٹپے دی گیز سمائے انسان ہے اسی پتہ نہیں ہوتے فی الحال دور کیا جیسا ہے وہ چھوٹے بال جاگ دے بیٹھے نہیں وہ سمجھے نہیں سید آدی آدی اممہ میرے بال غازی دے پارے دے آدی میں سریع چوب چاہنے میں پارا دے نہیں سید آدی پہلا چکر ولیے اللہ حافظ دا نعرہ مارے بچہ سمجھے غازی آگے سارے بچے لیٹ گئے سید آدی دو جا چکر ولیے فراد منہ پھر گیا ہے بی بی آدی آئی بین پارے وطی دے دیے راضی دلا چپ کے جھبی زمین کی آئی یہ سید آدی پنجویں دفعہ غازی نو گلہ دے ون لگی ہے وہی سلا کیا لے آؤ دو ہاتھ پیرت آئے سید آدی آدی کون میرے پیر نپڑ والی دو چھوٹے چھوٹے ہاتھ ہوتے آواز غازی دیدھی ہے میرے بابے نو گلہ لے دے تجھا گلہ لے دے میرے بابے دلا چپ کے زمین تے ڈالی ہے آواز دا آپ مر آئے ہی بتا دری آئے اجازت لائے دے شکرے ہیں سارا مجمع غیور ہوں دا جیرہ بچ گیا ہے غیر افلاد لوگ ہو غیور لوگ ہو سید آدی ستوہ چکر پہ ولدی آئی رو سن جو جا کرے تو سید آدی ستوہ چکر پہ ولدی آئی سامنے ایک سوال نظر آیا ہے سید آدی آدی اممہ وال کوئی لکن پہ آن دے پنج سوار ہو اس لوگ سیدہ کو کچھ نہیں سیدہ دی ہو جڑ گئی ہیں پھر آ گئی ہے سوار تو روکا ہے سوار نہیں رکا پھر آ دور کیا دیا سین سوار تا نہیں رکتا اور سارے مرڈے کو ایک منٹ جل اس فضا کا سوار نہیں رکتا سیدہ دی نے سوٹی سٹیے بال کھولن جل سوار قریب آئے سید آدی نے کھبا ہاتھ لگا مجھ پایا ہے آواز سوار تینو پتہ نہیں میں غازی دی بھائر الحمدللہ جلی آوالا میں غازی دی بھائر سوار تک کونٹے میں تھا لگے آواز قیدی بھائر آواز غازی دی بھائر یہ تیسری دفعہ سوار پوچھے قیدی بھائر
سیدانی نے آواز سنیا تے ایویں بیٹھا ہے ہاتھ مل کے دے بابا اس ویلے جلے میری چادر لے گئی بابا اس ویلے جلے میں اجڑ گئی سیدانی دوڑی ہے سردار نو جگایا دادا آ گیا سلام کرو بابے دا بچے نو جگایا بیبیاں دی کوئی چادر ہے تے مینوں دیو میرا بابا آ گیا بیبیاں دن سیر چادر کو لٹ لئی مسلمان بچے دوڑن پردہ دار ہی دوڑن بیبیاں ہاتھ چومن بچہ پیر چومن حسین دی چار سال دی دھی سکینہ پیر چوم کے 15 قدمہ تے پرے ونج کھڑی علی امام دوال ہے میری پیاری بچڑی پیوں دے سینے تے سمر والی بچڑی وہ شمر دیے جھڑکا جلن والی بچڑی پرے کیوں ون کھڑی سارے بچے میرے کون کھڑن تو پرے کیوں ون کھڑی اے والا نانا میں رٹھی ہویا اے والا کیوں سکینا اے والا نانا میں نوہج پاک ہو گیا اپنی ادھیے پیاری ہو دیا دیکھ دفعہ سدہ نجب چھوڑ کے آگئے میں ناوی دے دیارے تبیتے کھڑا ہو کے فریادہ کر دی رہی ہے آدھی رہی ہے نانا میری میرے بابے دی گردن کے کھنڈے خنجر دیا در بابے یہ چل دیا ختم ہو گئی من صرف اکلا پنج منٹ چھوڑ دو سارے دنیا بھی خیالات کیوں بھائی انہوں نے حق نہیں بندا یہ بتی بند کر دے بہتر بند کر انہوں نے حق نہیں بندا بھائیان چلو دشمنی تو انہوں نے حسین نہ لائے سویرے محمد لائے آمینا بطول دیا دھیے نو بطل کو جا دے بطل کو جا دے دادی دی علمہ دی قسم ہے سجیہ تھی وہ اجا سیدہ دیا نمازہ پڑھ کے فارغ نہیں ہوئی ہیں یا رسیاں آگئی آئے آئے وہ بھلے کیا بات ہے یا شمال آگا کہہ دی اپی تو پوچھ اے آپ بنے سی یا میں کوئی جرنیل دی عورت بھیجا لانا دس سیدہ دیا نے سجاد کمینے نواک میں آپ بنے سا اور شریف لوگ ہیں یار سیدہ جی کہے ملے رسیاں دنے دیئے کہے ملے پردہ دارہ دنے دیئے ایمیں پریشان ہے یا سکینہ نے ہاتھ بدھائے میرے بابے دی موت دے دے گا میرے پاؤں بدھی گئی ہیں رسیاں بد رباب نے ہاتھ بدھائے بدھی گئی ہیں رسیاں بد کلثوم نے ہاتھ بدھائے بدھی گئی ہیں رسیاں ایمیں رکیہ لاہور دی ملکہ جدو لاہور گئے کرو سین دے ملارتے ضرور گئے کرو ان دے حد بدھی گئے جلے ساری بیویاں دے حد بدھی گئے مردان ارادی روز سن لینے ہیں محمل دے بے پلانے اٹھا ہے اور اتنا جلدی سیدہ دیا نوں صرف 5 منٹ میں پڑھنا ہے کوفے لے آئے جو کئی بال جھڑ دے جلے بال جھڑے نا ماما رو دیا مجھے تینوں بچے پیارے سیدہ نو پیارے کوئی نہیں سیدادیاں نو جیلے آنڈانے لے کوفے دے اس دروازے تھے جدو پیوں دے زمانے چاہیے آئی تا علی ماما کھائی میرا بچے آ کوفے دے دروازہ ویخ لاؤ بی بی سوچا بھئی بابا میں نو کوفے دے دروازہ کیوں پیا دکھینا ہے پھر جیلے سیدہ دا محمد بادار چاہیا علی امام دی کوک نکلی تے فرمایا میرا بچیا کوفے دا بازاری ویکھ لاؤ اس سے یزادی دی کوک نکلی آواز ہے بابا میں تے تیری دھی ہاں یہ گھر ہی دے پترہ نال کری دیا میں کدے بازار ہے چاہوں نا علی امام دی کوک نکلی سیدہ دو میرا بچیا مت کدے بازار ہے چاہوں نا پو بھی تو شریف ہو یلے اس سے کوفے دے بازار سیدہ دیا یہ نا حکمت پڑھنا جدو ختم ہوگی مجلس یہ لے کوفے دے اس بازار چاہیے جت پیو آکھے آئی کہ بازار ویکھ لاؤ سیدہ دی نو پیو دی گل یاد ہے
کہ میرا بابا سچا تھا یا آخری امام آئی سچے تھی وہ انہیں بازار دا موڑ کٹ کے سیلادی گلی دے موڑ چاہیے تسی پروانے ہو ایک سیما نامی عورت جیڑی سیلادی دی جدو کوفے رہی آئی چوبی گھنٹے دی بانی آئی سیری نے گلی چو گزری ہے یا سیما نے پتھر چایا میں مارن دا ارادہ کیتا ہے یا فضا آواز کیتا ہے آواز سلما میرا فرض میں چھوڑ جا سجن دے درد چھوڑ لاؤں جسے نہیں چھوڑ دے آواز سلما تو پتھر نہ مارے حیران ہو کیا جی کہہ دل میں نو باغی دی بھائنو پتھر کیوں نہیں مارے دے فضا پک گیا دی سلما بھول دی پئی ہے باغی دی بہن ہے یہ تن نمازی دی بہن ہے سین زینب ہے سین زینب دا نام آیا یا وہ پتھر سلما نے اپنے سر اچ مارا خون جاری ہوئے دوڑ دی ہو یا کہ جناب زینب آ رہی ہے پیر اچ ٹکر ماری پک گیا دی ہے میں کو خبر نہیں تو زینب ہے وہ گئی اللہ علمی وچ بھولے میں کو کم ظرفی مجبور کیتا ہے وہ میاں گستاخی دے تلے وعد کیڑی مجبوری تے کو گھن آئی وہ بازار وچ سر کھلے او کے بھائی اٹھارہ بھائی دیو گئے وچ بازار دے رلے جدہ پیو دے زمانے چاہیے وے پھر اٹھارہ بھرائن بھرا کن گئے نہیں سیدہ دی نے سلما نو گل ہے بی بی دی کوک نکلی ہے بی بی آدھے میں دے مک گئے اے مار پھر سیدہ دھک مار کے مقرار دے میں کچھ جوائے دے